السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. تعريف العلم، اللہ کی عزت کی نام ہے جو کائنات کی خالق و مالک اور پروردگار ہے. رمضان المبارک کا یہ مہینہ جس کو خود قرآن کریم نے نزول قرآن کا مہینہ قرار دیا، اور اس مہینے کے روزے ہم برباد کیے گئے. اس موقع پر اگرچہ مجھے کوئی خاص زبان نہیں کیا گیا ہے، لیکن قرآن مجید ہی کو میں اپنا زبان بنایا. قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، اس کا خیال ہے، بندوں کے نام اس کا پیغام ہے. سب سے پہلے قرآن مجید کی عظمت، اس کی اہمیت کو سمجھنے کی ضرورت ہے. دنیا میں بہت سی کتابیں ہیں جو بڑی مقدس سمجھی جاتی ہیں، اور اس مذہب کے ماننے والے اس کتاب کو بڑا مقدس سمجھتے ہیں. خاص موقع پر اس کو پڑھا جاتا ہے، اور مخصوص لوگ ہیں جو اس کی مقدس کتابیں پڑھتے ہیں. ہر مذہب کے ماننے والے، ہر آدمی کو اس کے مذہب کی مقدس کتاب پڑھنے کی اجازت نہیں ہے. مخصوص طبقہ ہوتا ہے جو اس کتاب کو پڑھتا ہے خاص خاص موقع پر، اس سے کچھ برکت حاصل کرنے کے لیے، یا اس کے ذریعے سے اپنے کچھ منتیں مرادیں پوری کرنے کے لیے مقدس کتابیں پڑھی جاتی ہیں. دنیا کی تمام مقدس کتابوں میں اگر کوئی کتاب پریکٹیکل ہے، عملی ہے، جس کے اندر زندگی گزارنے کے سارے احکامات کیے گئے ہیں، تو اس سے پر صرف اللہ کی کتاب قرآن مجید ہے. اس سے پہلے بھی اللہ تعالیٰ نے کچھ کتابیں نازل فرمائی، تورات، انجیل، زبور، اس کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے احکامات دیے تھے، لیکن ان کتابوں کے ماننے والوں نے ان کتابوں پر عمل کرنا شروع کیا. اپنی مرضی اور خواہشات کے مطابق اس کے اندر تحریفات کی، اس کے اندر رد و بدل کیا. نتیجہ یہ ہوا کہ ان کتابوں کو اللہ تعالیٰ نے بعد میں نازل کی جانے والی کتاب کے ذریعے سے منسوخ کر دی، اور آخر میں قرآن مجید کو اللہ تعالیٰ نے نازل کیا، اور اس کتاب کو نازل کرنے کے بعد اعلان کر دیا کہ یہ کتاب آخری ہے جس کی حفاظت ہم خود اپنے ذمے لیتے ہیں. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اور یہ کتاب جس پیغمبر پر نازل کی جا رہی ہے وہ آخری پیغمبر ہے، وہ آخری نبی ہے، اور اس نبی کے بعد کوئی اور نبی آنے والے نہیں ہے. اسی لیے اس کتاب کوئی اور کتاب آنے والی نہیں، اس کے جو احکامات ہیں وہ بالکل فائنل ہیں. اس کے اندر کسی قسم کا رد و بدل اور قیامت تک نہیں ہو سکتا. لا تبدیل لکلمات اللہ، اللہ تعالیٰ کے کلمات میں، اللہ کی کتاب میں اب کسی قسم کی تحریف کی، چینج کی، تبدیلی کی کوئی ضرورت باقی نہیں. اس کتاب کو اللہ تعالیٰ نے شک اور شبہ سے بالکل پاک اور مقدس قرار دیا. جب ہم قرآن مجید کا مطالعہ شروع کرتے ہیں تو سب سے پہلے ہمارے سامنے الف لام میم کے ساتھ یہی آیت سامنے آتی ہے
کہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے جس کے اندر کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے، اور یہ ہدایت ہے، یہ ہدایت تمام انسانوں کے لیے بھی ہے، اور خاص طور پہ جو لوگ اللہ سے ڈرنے والے ہیں، متقی ہیں، پرہیزگار ہیں، وہ اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے تو اس کتاب کے اندر سراسر ہدایت بھری ہوئی ہے. حضرین کرام، قرآن جب نازل ہوا تو یہ وہ قرآن ہے جس نے اس مہینے کو رمضان کا مہینہ قرار دیا، اور قرآن کے نزول کی وجہ سے اس مہینے کو برکت والا مہینہ، عظمت والا مہینہ، صبر والا مہینہ، مواصلات والا مہینہ، شکر والا مہینہ، بخاری والا مہینہ قرار دیا. اور یہ کتاب جس رات میں نازل ہوئی اس رات کو شب بدر قرار دیا گیا، اور اس رات کی اہمیت یہ بتائی گئی کہ خیر من الف شهر، یہ 1000 مہینوں سے بہتر رات ہے. یہ قرآن جس شہر کے اندر نازل ہوا اس شہر کو تمام دنیا کے شہروں کے اوپر سپر سے زیادہ فضیلت عطا کر دی گئی. قرآن مکہ اور مدینے کے اندر نازل ہوا، اور مکہ اور مدینے سے زیادہ پسندیدہ شہر پوری دنیا میں کوئی نہیں. قرآن جس نبی پر نازل کیا گیا اس نبی کو رحمت للعالمین قرار دیا گیا، اور قرآن جس امت کو دیا گیا اس امت کو خیر امت قرار دیا گیا، اور قرآن جس کو اللہ تعالیٰ نے نازل کیا ہے اس قرآن کے پڑھنے پڑھانے والوں کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تم میں سے بہترین ہیں وہ لوگ جو قرآن کو پڑھتے اور پڑھاتے. تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ قرآن، جس آدمی نے اپنے آپ کو قرآن سے وابستہ کر لیا، جس چیز نے قرآن کو قرآن سے وابستہ کر لیا، جو چیز قرآن سے متعلق ہو گئی اس کی اہمیت بڑھ گئی، اس کا مرتبہ اور مقام بڑھ گیا، اس کا رتبہ اور اس کی عظمت بڑھ گئی. جب یہ قرآن اتنی عظمت والی کتاب ہے تو اس کے پڑھنے پر کیا اجر و ثواب ملا، اس کے پڑھنے اور سمجھنے سے اور اس پر عمل کرنے سے کیا برات انسان کو حاصل ہوتی، اس کے بارے میں بھی ہم جاننے کی کوشش کریں گے. حاضرین کرام، یہ قرآن کوئی معمولی کتاب نہیں ہے، یہ وہ کتاب ہے جو انقلابی کتاب، مکے کا وہ معاشرہ جو جہالت سے بھرا ہوا تھا، جس کی جہالت کی مثالیں ضرب المثل بن کے دنیا کے اندر مشہور تھی، وہ اونٹوں کے چرانے والے بندوق جن کو تہذیب نہیں تھی، اخلاق نہیں تھے، کردار نہیں تھے، صبر نہیں تھا، تحمل نہیں تھا، برداشت نہیں تھی، عورتوں کی عزت نہیں تھی، شراب پینا عام تھا، لڑکیوں کو زندہ گرگور کر دینا ان کی عادت تھی. ایسی قوم کے اندر جب قرآن مجید نازل ہوا تو اسی قوم میں سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے صحابی امیر المومنین پیدا ہو، اسی قوم میں سے حضرت بلال نکلے، اسی قوم میں سے حضرت عثمان نکلے، اسی قوم میں سے حضرت طلحہ نکلے، اسی قوم میں سے حضرت عثمان نکلے، اسی قوم میں سے حضرت علی نکلے، اسی قوم میں سے صحابہ کرام کی ایک عظیم الشان جماعت تیار ہو گئی، اور علم کے، اخلاق کے، تہذیب کے وہ جوہر اس قوم نے دکھائے کہ پوری تاریخ سے انسانیت ازل سے لے کر ابتدائے آخرینک سے لے کر دنیا کی پیدائش سے لے کر قیامت تک کے ایسی قوم کی کوئی مثال دنیا پیش نہیں کر سکتی. یہ سب قرآن کا کرشمہ تھا، قرآن نے پھٹکی ہوئی انسانیت کو بتایا. انسانیت بھٹک رہی تھی، انسانیت کو پتا نہیں تھا کہ اس کا رب کون ہے، اس کا خالق کون ہے، اس کا مالک کون ہے، وہ کیوں دنیا کے اندر آیا، کس نے اس کو وجود بخشا، کس نے اس کو پیدا کیا. اور جب انسان کے اندر ایک فطری تقاضا ہے کہ وہ اپنے خالق کو، اپنے معبود کو پہچانے، اس کے سامنے سر نیاز خم کرے، اس کی عبادت بجا لائے، تو انسان نے مختلف طریقے ایجاد کر لیے، اور ان تمام طریقوں میں عجیب عجیب طریقے تھے. کوئی پتھر کو اپنا معبود بنایا ہوا تھا، کوئی شجر کو اپنا معبود بنایا ہوا تھا، کوئی چاند اور سورج کو اپنا معبود بنایا ہوا تھا،
کوئی زمین اور آسمان اور ستاروں کو اپنا معبود بنایا ہوا تھا، کوئی اپنی خواہشات کو اپنا معبود بنایا ہوا تھا. قرآن نے انسان کو بتایا کہ هو الذی خلقکم، اس رب نے تم کو پیدا کیا ہے. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے انسانوں، وہی ہے تمہارا رب جس نے تم کو پیدا کیا، اور اس نے زمین بھی بنائی، اسی نے آسمان بھی بنائے، اسی نے چاند اور سورج بھی بنائے، اسی نے ستارے بھی بنائے، وہی بارش کا نظام چلاتا ہے، وہی ہواؤں کا مالک ہے، وہی موسم بدلتا ہے، وہی رات اور دن کو اٹھاتا اور پھراتا ہے، ایک کے پیچھے ایک لے کر آتا ہے، وہی گردش ایام کا مالک ہے، وہی موت اور حیات کا مالک ہے. قرآن مجید نے پورے آیات کے اندر انسان کو اس کے رب سے وابستہ کر دیا، اس کے رب سے جوڑ دیا. پھر انسان، خاص طور سے مکے والے، اس بات کے تو ماننے والے تھے کہ اللہ ہے، لیکن ان کو یہ بات نہیں سمجھ میں آتی تھی کہ وہ اللہ ایک ہے. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے اور قرآن مجید آپ کے اوپر نازل ہونے لگا، تو آپ نے لوگوں کو دعوت دی کہ اے لوگوں، پہلے تم اس بات کا انکار کر دو کہ کوئی خالق اور مالک نہیں، کوئی معبود نہیں ہے، کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، کوئی دعاؤں کا سننے والا نہیں ہے، کسی کے آگے شریعت اور نہیں کیا جا سکتا، کسی کے آگے سجدہ نہیں کیا جا سکتا، کسی کے آگے سر جھکایا نہیں جا سکتا، کسی کے سامنے ہاتھ جوڑا نہیں جا سکتا. دیکھو تم جن جن کو اپنا معبود بنائے ہوئے ہو، لات کا انکار کرو، عزا کا انکار کرو، لائلہ کا انکار کرو، مکے میں رکھے ہوئے تین ساٹھ کا انکار، اور پھر یہ کہو کہ لا الہ الا اللہ، اللہ صرف ایک ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں. تمہاری ساری امیدیں اسی سے وابستہ ہونی چاہیے، تمہارے تمام عبادت کے سارے طریقے اسی کے ساتھ وابستہ ہونا چاہیے، اس کے علاوہ کسی اور کو تم پکارو مت. یہ اعلان جب اللہ کے رسول نے کیا تو بہت سارے لوگوں کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئی. قرآن مجید نے اللہ رب العزت کا تعارف کرایا اور فرمایا کہ وہ تمہارا رب ہے، وہ ایسا ہے جو عالمین کا رب ہے، رب العالمین ہے، وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے. رحمان و رحیم کا لفظ انہوں نے سنا نہیں، بسم اللہ لکھنے کی ان کو عادت تھی، لیکن کس طرح سے لکھتے تھے؟ بسم اللہ مالک، بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھنے کی ان کو عادت نہیں تھی. اللہ کو جانتے تھے لیکن اس کو رحمان کے طریقے سے نہیں جانتے تھے، اس کو رحیم کے طریقے سے نہیں جانتے تھے، اس کو وحدہ لا شریک کے طریقے سے نہیں جانتے تھے. ایاک نعبد و ایاک نستعین کے بارے میں جاننا ان کے لیے مشکل تھا، لیکن قرآن مجید نے، پورے قرآن میں آپ پڑھتے چلے جائیے، انسان کو بار بار اس بات پہ ٹوکا ہے کہ دیکھو، جب ہر چیز کا خالق و مالک وہی ہے، تمہارا پیدا کرنے والا بھی وہی ہے، تو پھر عبادت کے لائق بھی وہی. تو عقیدہ توحید کو قرآن نے پہلے صاف کر دیا، اور مکے کی زندگی میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ دو حصوں میں تقسیم کی جاتی ہے، بعثت کے بعد، نزول قرآن کے بعد، نبوت کے بعد، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ دو حصوں میں تقسیم ہوئی، ایک مکی زندگی اور ایک مدنی زندگی. جب تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت سے پہلے مکے میں تشریف فرما رہے، تو یہ 13 سال کا عرصہ تھا، اور یہ 13 سال میں بھی قرآن مجید نازل ہوتا رہا، اور اس 13 سال کے اندر قرآن مجید کی کئی سورتیں نازل ہوئی. اور آپ کو یہ جان کر تعجب ہوگا کہ قرآن مجید کی 114 سورتوں میں سے قریب 88 سورتیں ایسی ہیں جو مکے میں نازل ہوئی، اور باقی 36 سورتیں ہیں جو مدنی ہیں، اور ان 80 سے زیادہ سورتوں کے اندر توحید کا بیان ہے، اللہ تعالیٰ کا تعارف ہے. اور یہ بات ان لوگوں کو اچھی طرح سے سمجھا دی گئی کہ سب سے پہلے اپنا عقیدہ بدلو، ایک اللہ کو مانو، وہی تمہارا کارساز ہے، وہی تمہارا خالق ہے، وہی تمہاری دعاؤں کو سننے والا ہے، وہی تمہاری بگڑی بنانے والا ہے، وہی نوازنے والا ہے، وہی موت اور حیات کا مالک ہے، اسی نے تم کو وجود بخشا، زندگی کے اندر کتنی چیزیں تم کو پیش آتی ہیں اسی کے حکم سے پیش آتی ہے، اور ایک دن جب تم مر جاؤ گے تو پلٹ کر اسی کی طرف تم کو جانا ہے، پھر وہ بہت جلدی تمہارا حساب دینے والا ہے.
وهو اسرع الحاسبين وہ بہت جلد تمہارا عذاب دینے والا ہے. انا لله بے شک ہم اللہ کے ہیں, وانا الیہ راجعون اور بے شک ہم پلٹ کر اسی کی طرف جانے والے ہیں. حاضرین کرام, یہ پورے 13 سال کے دور میں اہل مکہ کو توحید کی دعوت دی گئی. ابھی نماز کے احکامات پورے نازل نہیں ہوئے, ابھی زکات کا نظام نازل نہیں ہوا, ابھی نکاح و طلاق کے احکامات نازل نہیں ہوئے, صرف توحید کا بیان. اور پھر اس کو ایک اور ڈاؤٹ یہ تھا کہ جب ہم مر جائیں گے, مٹی ہو جائیں گے, ہماری ہڈیاں ختم ہو جائیں گی, ہمارا جسم خاک میں مل جائے گا, تو پھر بھلا دوبارہ ہم کیسے زندہ کیے جائیں گے؟ اس کا جواب قرآن مجید نے جگہ جگہ دیا اور فرمایا کہ وہ اللہ جس نے تم کو پہلی مرتبہ پیدا کیا ہے وہ دوبارہ تم کو پیدا کرنے پر بھی قدرت رکھتا ہے, تمہاری انگلیوں کی خونوں کو تک وہ دوبارہ پیدا کرتا ہے. اب آبا انہیں لوگوں نے پوچھا ہمارے باپ دادا جو پہلے مر گئے کیا ان کو بھی پیدا کیا جائے گا؟ تو فرمایا گیا خود ان الاولین والآخرین, تمہارے اول و آخر سارے کے سارے دوبارہ پیدا کر دیے جائیں. تو آخرت کا عقیدہ صاف کر دیا قرآن مجید نے, پہلے اللہ کی ذات کے بارے میں, پھر آخرت کے بارے میں, اور پھر یہ بھی بتا دیا کہ یہ دنیا دائم ہی نہیں, یہ دنیا فانی, یہ دنیا ختم ہو جائے گی, تم بھی ختم ہو جاؤ گے جس طرح تمہارے باپ دادا ختم ہو گئے. اور نہ صرف یہ کہ جاندار ختم ہو جائیں گے بلکہ زمین ختم ہو جائے گی, آسمان ختم ہو جائے گا, چاند اور ستارے ختم ہو جائیں گے, سورج لپیٹ لیا جائے گا. قرآن مجید کی ساری صورتیں ان مضامین سے بھری پڑ. تو مکے کے زمانے کے قرآن کے حصے کے اوپر اگر غور کیا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ عقائد کی اصلاح کی گئی, اور پھر اس عقائد کے بعد جب مدنی دور کا آغاز ہوتا ہے تو باضابطہ اسلامی نظام قرآن مجید نے قائم کیا, نماز کا نظام قائم کیا, حکم دیا کہ مصلی نماز قائم ہو. اگرچہ کہ مکی دور ہی میں نماز کے احکامات آ چکے تھے اور معراج کے ساتھ ہی 5 وقت کی نماز فرض کر دی گئی تھی اور اس کی رگاتیں اور ساری تفصیلات نماز کے ذریعے نماز کے بارے میں سامنے آ چکی تھی. اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی تو اب مسجدوں کی بنیاد رکھنا شروع کر دی, مسجد قبا کی بنیاد رکھی گئی, مسجد نبوی بنائی گئی, اور مسجدیں بنا کر باضابطہ جماعت کا نظام ہجرت کے بعد قائم کر دیا. تو یہ نماز کا حکم بھی قرآن مجید نے, عقید توحید کو صاف کیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے بارے میں قرآن مجید نے گواہی دی, اور لوگوں کو یہ شبہ تھا کہ محمد بھی تو ہمارے جیسے انسان ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, ہماری طرح بازاروں میں چلتے پھرتے ہیں, ہماری طرح ہنستے بولتے ہیں, ان کو بھی خوشی ہوتی ہے, دکھ ہوتا ہے, غم ہوتا ہے, ان کو بھی بیوی بچوں کی حاجت ہے, ان کو بھی کھانے پینے کی حاجت ہے, ان کو بھی بھوک لگتی ہے, اور وہ بھی بیمار پڑتے ہیں, پھر وہ اللہ کے پیغمبر کیسے ہو سکتے ہیں؟ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ کوئی فرشتہ ہوتا اور یا پھر کچھ فرشتوں کی جماعت ہوتی جو ان کے ساتھ ہوتی اور وہ کہتی کہ یہ پیغمبر ہے اللہ کے تو ہم مان لیں, یا پھر یہ کہ یہ جو بچے کے بازو میں پہاڑ لگے ہوئے ہیں یہ پہاڑ سونے کے بنا دیے جاتے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ پہاڑ چلنے لگتے, یا پھر کوئی کھیت ہوتا, کوئی ذریعہ آمدنی ہوتا, کچھ مال اور دولت ہوتا اور پھر اعلان کیا جاتا کہ یہ تمہارے لیے پیغمبر بنائے گئے ہیں تو ہم مان لیتے. قرآن مجید نے یہ ساری چیزوں کا جواب واضح طور پر دے دیا اور بتایا کہ بے شک محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پیغمبر ان کے رسول, یا القرآن الحکیم انک انک علی صراط مستقیم, قرآن قسم بے شک اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور رسولوں میں آپ کدھر راستے پر, وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا, بے شک ہم نے آپ کو تمام انسان بشیر و نذیر بنا کر روانہ کیا, وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, تمام عالمین کے لیے آپ رحمت بنا کر بھیجا گیا, یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف ان آیات تک پیش کیا گیا اور لوگوں کے اس شبے کو صاف کر دیا گیا کہ وہ سمجھ رہے تھے کہ نعوذ باللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کے دعوے میں جھوٹے. قرآن مجید کی کتنی آیتیں ہیں, وحی کے کتنے سلسلے ہیں جس میں لوگوں کو کھول کھول کر بتا دیا گیا کہ یہ پیغمبر ہیں جو اللہ کی طرف سے بھیجے گئے ہیں,
تم کو چاہیے کہ ان کی بات مانے اور صرف صرف ان پر ایمان لانا کافی نہیں ہے، صرف ان کی عقیدت کے اندر دعوے کرتے ہوئے زندگی گزارنا کافی نہیں ہے، بلکہ ان کی اطاعت کرنا ضروری ہے۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ تم سے محبت کرنے لگے تو تم کو چاہیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع، اللہ کے رسول کی عظمت کے ساتھ ساتھ اتباع کو ضروری قرار دیا گیا۔ اس طرح سے اگر ہم قرآن مجید کا مطالعہ کریں تو قرآن مجید نے انسان کی حقیقت کو بیان کیا، پیغمبروں کے بارے میں تفصیلات بیان کی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تفصیلات بیان کی، اللہ رب العزت کے بارے میں تعارف کرا دیا، دنیا جہان کے حقائق کو کھول کھول کے لوگوں کے سامنے رکھ دیا۔ قرآن مجید نے سمندروں کا ذکر کر کے بتا دیا کہ سمندروں کا خالق و مالک بھی اللہ ہے۔ قرآن مجید نے آسمانوں کا ذکر کر کے بتا دیا کہ آسمانوں کا خالق و مالک بھی اللہ ہے۔ قرآن مجید نے ستاروں کا ذکر کر کے بتا دیا کہ ستاروں کا مالک بھی اللہ ہے، چاند کا مالک بھی اللہ ہے، جب تک وہ چاہے گا یہ سارا نظام چلتا رہے گا، اور جب اس کی مرضی ہوگی یہ ساری کائنات کا نظام درہم برہم کر کے رکھ دیا جائے گا۔ چاند ٹوٹ جائے گا، ستارے ٹوٹ جائیں گے، سورج لپیٹ دیا جائے گا، اس کی روشنی ختم کر دی جائے گی، زمین پھٹ جائے گی اور بندر پڑتا دیے جائیں گے۔ یہ ساری باتیں قرآن مجید نے بیان کی، اور یہ سب باتوں سے ایک ہی بات ثابت ہوتی ہے کہ ساری کائنات کا خالق و مالک اللہ رب العزت ہے، اور یہ جو کلام تمہارے پاس بھیجا گیا ہے یہ اللہ کا کلام ہے۔ دیکھیے قرآن مجید میں خود قرآن مجید کی عظمت کو کہاں کہاں اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے۔ ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، کہ اگر یہ قرآن پہاڑ کسی بھاری چیز کے اوپر نازل کیا جاتا تو یہ مخاطب تو دیکھتا کہ اللہ کے ڈر اور اس کے خوف کی وجہ سے پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، ہم نے اس قرآن کو نازل کیا ہے اور ہم اس کی حفظ انه وانه لقران کریم فی ذات مکنون لا یمسه المطهرون، یہ کریمانہ قرآن، یہ عظمت والا قرآن اللہ کے پاس ایک کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے، اور یہ قرآن جس کتاب کے اندر لکھا ہوتا ہے اس کو کوئی ہاتھ نہیں لگاتے الا المطهرون، سوائے پاک اور صاف لوگوں۔ اس قرآن کو حبل اللہ المتین قرار دیا گیا، اللہ کی رسی سے اس کو تعبیر کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے پاک کلام کے بارے میں بڑی تفصیلات بیان کی، اس کی ساری عظمتوں کے باوجود اس کے بارے کہا گیا کہ یہ قرآن کوئی بہت مشکل چیز نہیں، یہ بڑی آسان چیز ہے۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ، ہم نے نصیحت کے لیے اس قرآن کو آسان کر دیا ہے، تم نے کوئی جو نصیحت حاصل کر سکے۔ یہ قرآن رمضان میں نازل ہوا، اور اسی کے نزول کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ رمضان کا مہینہ جس کے دن کے روزوں پر اللہ تعالیٰ نے فرض کیا اور اس کے رات کے قیام کو میں نے سنت کی۔ آج 1500 سال کا عرصہ گزر رہا ہے اور یہ قرآن مجید پورے وثوق کے ساتھ اور پوری صداقت کے ساتھ دنیا کے اندر موجود ہے، اور ہمارا ایمان یقین ہے کہ تا قیامت یہ قرآن مجید اسی طرح محفوظ و معمول رہے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کتاب کی حفاظت کا ذمہ لیا۔ اس 1000 سال کے درمیان میں ہزاروں لاکھوں کتابیں آتی رہیں، ختم ہوتی رہیں، بڑے بڑے رائٹرز پیدا ہوئے، بڑے بڑے اوریٹرز پیدا ہوئے، اور بہت زیادہ ادب کے، شاعری کے اور قصے کہانیوں کے لکھنے والے دنیا میں آتے رہے اور جاتے رہے، ان کی کتابیں تیار ہوتی رہیں اور ختم ہوتی رہیں، لیکن قرآن مجید بغیر کسی رد و بدل کے، ایک پیر اور زبر کے فرق کے بغیر، ایک نقطے کے فرق کے بغیر شاید الحمدللہ آج ہم تک پہنچا ہے، ہم اپنی نسلوں کو پہنچا رہے ہیں، اور قیامت تک بھی یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ قرآن مجید کو کوئی بدل نہیں سکتا، اس قرآن کے
نزول کے اس مہینے میں جہاں روزے فرض کیے گئے، رات کا قیام سنت قرار دیا گیا، وہیں پر یہ قرآن ہم سے کچھ مطالبہ کرتا ہے. اس قرآن میں جہاں اللہ تعالیٰ کا تعارف کرایا، پیغمبروں کا تعارف کرایا، کتابوں کا تعارف کرایا، ملائکہ کا تعارف کرایا، آخرت کے بارے میں تفصیلات پیش کی، وہیں پر زندگی گزارنے کے سارے طریقے قرآن مجید سے بیان کیے. آدمی کی پیدائش کس طرح سے ہوتی ہے اس کی حقیقت کو کھول کے باہر نکلتی ہے، کہ وہ اپنی ماں کے پیٹ میں کس طرح سے پرورش پاتا ہے، کیسے کیسے مراحل سے گزرتا ہے، کس طرح سے دنیا کے اندر وہ آتا ہے، اس کا بچپن کیسے گزرتا ہے، اس کی جوانی کے کیا تقاضے ہوتے ہیں، بڑھاپے میں اس کی کیا صورتحال ہوتی ہے، یہ ساری تفصیلات قرآن مجید نے ہمارے سامنے بیان کر دی. صرف یہی نہیں، زندگی کے درمیان میں انسان کو کن کن چیزوں سے سازنا پڑتا ہے. انسان اگر تجارت کرنا چاہتا ہے تو تجارت کے اصول قرآن مجید نے بیان کیے. انسان نکاح کرنا چاہتا ہے تو نکاح کے اصول قرآن مجید نے بیان کیے. اگر شادی شدہ زندگی گزارنا مشکل ہے، میاں بیوی کی نہیں جم پا رہی ہے، طلاق دینے کی نوبت آ رہی ہے، تو طلاق دینے کے اصول قرآن مجید نے بیان کیے. اگر آپ صاحب اولاد ہوتے ہیں تو ماں باپ پر اولاد کے کیا حقوق ہیں قرآن مجید نے بیان کیے. اگر آپ کے ماں باپ بوڑھے ہیں تو ماں باپ کے حقوق کیا ہیں قرآن مجید نے بیان کیے. آپ کے اپنے رشتہ دار ہیں، بھائی بند ہیں، تو رشتہ داروں کے حقوق قرآن مجید نے بیان کیے. دوست احباب ہیں تو ان کے ساتھ کیا معاملہ کرنا چاہیے قرآن مجید نے بیان کیا. اسی طرح سے قرآن مجید نے لین دین کے بارے میں بھی تفصیلات بتائی کہ قرض کس طرح سے لیا جائے، قرض لینے پر کس طرح سے اس کا معاہدہ لکھا جائے، اور گواہی کس طرح سے لی جائے، گواہی کس طرح سے دی جائے، گواہی کے بارے میں تفصیلات ہمارے سامنے آتی ہیں. پھر قرآن مجید نے حلال و حرام کے حدود متعین، کھانے میں کون سی چیزیں حلال ہیں، کون سی چیزیں حرام ہیں، کون سی چیزیں طیب ہیں اور پاک ہیں، اور کون سی چیزیں ناپاک اور نجس ہیں، اس سے بچنے کا حکم دیا گیا. اخلاق کی تربیت قرآن مجید میں بھی حکم دیا گیا کہ اپنی اولاد کو دنگندی کے ڈر سے قتل مت کرو. پھر اخلاق کی یہ تعلیم دی گئی کہ ایک دوسرے کے ساتھ بندہ پیشانی سے پیش آؤ، بڑوں کا ادب کرو، چھوٹوں پر رحم کرو، اور پھر اپنی بیوی بچوں کے ساتھ نیک سلوک کرو. عورتیں اور بیویاں اگر تمہاری ہر بات نہیں سن پا رہے ہیں تو تم کو چاہیے کہ ان کے ساتھ اخلاق سے پیش آئیں، اور ایک آدھ ادا تمہاری بیوی کی تم کو اگر بری لگ رہی ہے تو تم کو غور کرنا چاہیے کہ بہت ساری عادتیں اس کے اندر اچھی نہیں ہیں. تو گھریلو زندگی کے بارے میں قرآن نے ہدایات دی، معاشرتی زندگی کے بارے میں قرآن نے ہدایات دی، معیشت کے بارے میں قرآن نے ہدایات دی، تجارت کے بارے میں قرآن نے ہدایات دی، انڈیویجول لائف کے بارے میں قرآن نے رہنمائی کی، اور پورے اجتماعی زندگی کے بارے میں قرآن مجید نے ہدایات دی. دعوت و تبلیغ کے اصول سکھائے قرآن نے. اسی طرح قرآن نے دعا کرنے کا طریقہ بھی سکھایا. قرآن نے پیغمبروں کے حالات و واقعات بیان کیے، قرآن نے پچھلی قوموں کے حالات اور ان کے واقعات بیان کیے اور ان کا انجام بتایا. پورے پیغمبروں سے، ساروں کے واقعات تو نہیں لیکن جو مشہور پیغمبر ہیں، بہت سے پیغمبروں کا ذکر قرآن نے کیا، چند پیغمبروں کا ذکر جو کیا ہے اس کے اندر اتنی عبرت کی باتیں قرآن مجید نے بیان کی ہے کہ آنے والی نسلوں کو قیامت تک کے لیے وہ عبرت کے لیے کافی ہوتی ہے. اس طرح سے اگر ہم غور کریں تو یہ کتاب ایک جامع کتاب ہے، ایک کوڈ آف لائف ہے، جس کے اندر عقائد بھی ہے، جس کے اندر معاملات بھی ہے، جس کے اندر معاشرت بھی ہے، جس کے اندر تجارت بھی ہے، اس کے اندر ساری چیزیں ہیں. اور اسی لیے اس قرآن مجید کو اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے ہدایت کرا دی. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان. یہ فرقان ہے، حق و باطل کے اندر فرق کرنے والی کتاب ہے. یہ انسانوں کے لیے ہدایت ہے. عالمین کرام، یہ قرآن اللہ کی طرف سے اپنے بندوں کے نام آخری پیغام ہے. اس لیے اب جب ہم رمضان کے قرآن مجید پڑھ رہے ہیں، سن رہے ہیں،
उसके बारे में जानने की कोशिश कर रहे हैं, तो हमारा यह सिर्फ पढ़ लेना, जान लेना और समझ लेना काफी नहीं है, बल्कि हमको एक कदम और आगे बढ़ाने की जरूरत है कि जो कुछ कुरान के बारे में हमने सुना है, समझने की कोशिश की है, तरावी में जो कुरान हमने सुना है उसको याद करके उस पर अमल करने की कोशिश की। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्यों कर तू ये कुरान पूरी अमानतदारी के साथ हम तक पहुंचाया? अब ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम भी इस कुरान को पढ़ें, समझें, अमल करें और बंदगाने खुदा तक इस खुदा के पैगाम को पहुंचाएं। अगर ये फरीजा हम अंजाम देते हैं तो फिर हम कामयाब हो सकते हैं। दौरे हाजिर में जो मुसलमानों की सूरत हाल है वो किसी वजह से दिगर वो है, दिल्लत व खारी का शिकार है कि हमने कुरान को छोड़ दिया। इस कुरान के लिए जमातें उठी, तहरीकें उठी और इसको नाफिज करने की कोशिश की, लेकिन दुनिया की जो बातिल ताकतें हैं, बातिल ताकतों ने इन तहरीकों को कभी बर्दाश्त नहीं किया। कुरान के जरिए लाए जाने वाले इंकलाब को कभी बर्दाश्त नहीं किया गया। गैरों को तो छोड़िए, अगर आप गौर करें तो पता चलेगा कि दौरे हाजिर में खुद मुसलमान भी कुरान के इंकलाब को बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं। मैं उस हकीकत की तरफ जा रहा हूं जिससे इस वक्त पूरी आलम इस्लामी गुजर रही है। बरसा बरस की मेहनत, जिद्दोजहद, कुर्बानियों, शहादतों, कायदों बंद की तोहमतों को बर्दाश्त करने के बाद मिस्र के अंदर इख्वानुल मुस्लिमीन ने इस्लामी हुकूमत कायम करने की कोशिश की। अभी एक साल नहीं गुजरा था कि उस हुकूमत को खत्म कर दिया गया। चंद दिन पहले मुंसिफ ने एक बहुत बड़ी खबर छपी और उसके अंदर इनकलाब मिस्र को खत्म करने के पीछे किन लोगों का हाथ है, वो कौन से एलिमेंट्स हैं जो इस्लामी हुकूमत को बर्दाश्त नहीं कर सकते, उसकी तफसीलात शायद थी, शायद आपने देखा होगा। वो सारा मजमून पढ़ने के लायक है। जो बड़ी अहम बात उसके अंदर लिखी गई है वो ये है कि मुर्सी की हुकूमत के खत्म करने में न इसराइल का हाथ है न अमरीका का हाथ। आमतौर पर हम समझते हैं कि अमरीका और इसराइल का हाथ है। उस रिपोर्ट के अंदर ये बात वाजे की गई है कि मुर्सी की हुकूमत को खत्म करने के पीछे मुत्तहिदा अरब इमारात का हाथ, अरब हुकूमतों का हाथ है। वजह उसकी यह है कि अगर इस्लामी जमहूरियत इस्लामी ममालिक के अंदर सर उठाएगी और हर मुल्क के अवाम चाहेंगे कि यहां इस्लामी हुकूमत कायम हो, तो फिर ये अरब ममालिक के अंदर जो हुकूमतें हैं, जो बादशाहते हैं, जो निजाम वहां चल रहा है, यकीनन वो इस्लामी निजाम नहीं है, वो बादशाहत, वो मोनार्की, और इस्लाम मोनार्की को पसंद नहीं करता। अगर इस्लामी तहरीकें आगे बढ़ेंगी और इन तहरीकों के जरिए से इस्लामी हुकूमतें कायम होंगी तो अरब इमारात की हुकूमत को खतरा हो सकता है, सऊदी हुकूमत को खतरा हो सकता है और दीगर जो बादशाह बन के बैठे हुए हैं उन सबको खतरा हो सकता है। इसलिए इस्लामी हुकूमत का क्याम, कुरान वाली हुकूमत का क्याम खुद मुसलमान हुकूमतें बर्दाश्त नहीं करती। बताया गया है इस रिपोर्ट के अंदर कि मिस्र की फौज के सरबराह को अरब अमारात ने 100 करोड़ डॉलर रिश्वत दी और उनको उकसाया, वरगलाया कि इस हुकूमत का तख्ता पलट दिया जाए। और भी बहुत सारी बातें उसके अंदर लिखी हुई हैं, चाहे वो सच हो या झूठ हो, लेकिन दौरे हाजिर में मुसलमान जिस तरह की जिंदगी गुजार रहा है उससे इस बात को जरूर तकलीफ मिलती है कि ऐसा हुआ होगा। यकीन की कैफियत ना भी हो तो गुमान तो हो सकता, क्योंकि हम आज दुनिया में लोगों के ऊपर तो शिकवा शिकायत करते हैं। मैं उनसे थोड़ा नीचे आकर चाहता हूं कि मैं और आप अपनी अपनी जिंदगी का जायजा लूं। क्या मैं खुद अपनी दाद पर इस्लाम को कायम करना चाहता हूं? कुरान की जिंदगी मैं खुद गुजारना चाहता हूं? क्या मैं अपनी घरेलू जिंदगी में कुरान को नाफिज करना चाहता हूं? अगर मैं अपने आप से यह सवाल करूं, अपने घर से यह सवाल करूं,
اپنی فیملی سے یہ سوال کرو، اپنے فرینڈس اور سرکل سے یہ سوال کرو، اپنی سوسائٹی سے یہ سوال کرو، تو زبان سے تو سب کہیں گے کہ ہاں چاہتے ہیں، لیکن جب عمل کا موقع آتا ہے تو سب کہتے ہیں نہیں بھائی یہ ہٹاؤ یہ ہٹاؤ. اب یہ تو میں ہوں قرآن میں حدیث میں ہے، مگر ہم دنیا میں یہ سب چلنے والا نہیں، ہم تو ایسا کریں گے اور ایسا کریں گے، ہم نہیں چاہیں. ہم اپنے گھر میں قرآن نافذ کرنا نہیں چاہتے. اگر قرآن ہم سے مطالبہ کرتا ہے کہ اپنی عورتوں کو پردہ کراؤ، تو ہم میں سے کتنے ہیں جو اپنی عورتوں کو پردہ کرانے کے لیے تیار؟ بڑا میجورٹی والا طبقہ ایسا ہے مسلمانوں کا جو اس کا قائل ہے. پڑھے لکھے روشن دماغ لوگ اس کو آؤٹڈیٹڈ بات سمجھتے ہیں. یہ اور بات ہے کہ فی الحال حیدرآباد میں پردے کا نظام زیادہ ہے. آپ حیدرآباد سے باہر جائیں گے بنگلور میں اتنے برقعے آپ کو نظر نہیں آئیں، ممبئی میں، چنئی میں اور دوسرے علاقوں میں خود ہندوستان کے آپ کو اتنا پردے کا نظام نظر نہیں آئے. پھر اسی طرح سے اگر قرآن ہم سے مطالبہ کرتا ہے کہ سود بند کرو، سود کا کھانا، سود کا نظام چلانا ایسا ہے گویا کہ تم نے اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کا اعلان کر دیا، کیا ہم میں مسلمانوں میں کوئی ایسی طاقتور جماعت یا آرگنائزیشن ہے جو سودی نظام کو ختم کرنا چاہتا ہے؟ بہت کمزور لوگ ہیں، بہت کمزور جماعتیں ہیں جو یہ چاہتی ہیں، لیکن جن کو طاقت ہے، اقتدار ہے، جن کی سماج میں کچھ تھاگ ہے، وہ سودی نظام کو ختم کرنے کے لیے تیار ہیں. مسلمان ہیں جو سودی بینک چلاتے ہیں، روزانہ سودی قرضے دیتے ہیں، سود وصول کرتے ہیں. سود کے اوپر مسلمانوں کی سوسائٹی کا ایک بہت بڑا حصہ قائم ہے. ہمارے شہر کی بات کر رہا ہوں میں، کوئی اسلامی ملکوں کی بات نہیں کر رہا ہوں. اسی طرح اسلام حکم دیتا ہے کہ اپنے نکاح کو آسان بناؤ. میں اور آپ کیا اللہ کے اور اسلام کے حکم کو اپنی زندگی میں لاگو کرنے کے لیے تیار؟ جماعتوں سے وابستہ لوگ، دیندار گھرانے کے لوگ بھی سادگی سے نکاح کرنے کے لیے تیار نہیں. برابر فضول خرچی کریں گے، برابر دکھاوا کریں گے، برابر بہت زیادہ کھانے اور سجانے کا اور لینے اور دینے کا اہتمام کریں. کہیں نہ کہیں اگر سماج اپنی گرفت میں انسان کو لے لیتا ہے اور اس کو اسلامی احکامات پر عمل کرنے کو روک دے. یہ وہ حقائق ہیں جو رمضان میں قرآن کے نزول کے مہینے میں ہم کو غور کرنے کی ضرورت ہے. اور اگر ہم قرآن کے اوپر عمل کرنا چاہتے ہیں، رمضان کو صحیح طریقے سے گزارنا چاہتے ہیں، رمضان کے فائدے اور اس کی برکتیں حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو صرف سحری اور افطار کے اہتمام سے یہ برکتیں ہم کو حاصل ہونے والی نہیں. جب تک کہ ہماری زندگی میں، ہماری پریکٹیکل لائف میں کوئی چینج نہیں آئے گا، یہ رمضان اور یہ افطار اور یہ سحر تو آتے اور جاتے رہیں گے. حاضرین کرام، ضرورت اس بات کی ہے کہ میں اور آپ اس بات کا عزم کریں، پختہ ارادہ کریں کہ ہم پوری زندگی کو اسلامی نظام کے اوپر لائیں گے، قرآن کے نظام کے اوپر لائیں گے. اور جو جماعتیں، ادارے، آرگنائزیشن، چاہے وہ جماعت اسلامی کے عنوان سے ہو یا کسی اور عنوان سے، ہمارا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ ہم اگر اللہ کے رسول کے سچے چاہنے والے ہیں، ہم سچے اور پکے مسلمان بننا چاہتے ہیں، ہم رمضان کو صحیح طریقے سے استعمال کرنا چاہتے ہیں، ہمارے اندر روزوں کے ذریعے سے جو اسپرٹ پیدا ہوئی ہے اس کو اگر ہم باقی رکھنا چاہتے ہیں، تو پھر ہم کو اس بات کا عہد کرنا پڑے گا، عزم کرنا پڑے گا، اور اس عزم کے اوپر قائم رہنا پڑے گا کہ ہم قرآن کے احکامات کو اپنی زندگیوں میں لائیں. ورنہ صرف قرآن برکت حاصل کر لینے والی کتاب نہیں. مقصد کیا ہے قرآن کا؟ قرآن کا مقصد یہ ہے کہ انسان کی زندگی اور اللہ اور اس کے رسول کے احکام کے مطابق بنے. برکت تو حاصل ہو جائے گی، ثواب اور نیکیاں تو مل جائیں گی، یہ تو ڈیلی فائدہ ہے. اللہ کے رسول نے تو صاف فرما دیا کہ سمجھ کر پڑھو یا بغیر سمجھے پڑھو، ہر حق کے بدلے میں دس نیکیاں ضرور حاصل ہو جائیں گی. لیکن غور کرنے کی بات یہ ہے کہ کیا صحابہ کرام صرف نیکیاں حاصل کرنے کے لیے قرآن پڑھتے تھے؟ چلو ایک ایک آیت کا ورد اتنے اتنے سو بار کر لو اور اتنے اتنے بار قرآن ختم کر لو،
اور پھر اس کے بعد چھٹی نہیں، ایک ایک حکم جب نازل ہوتا تھا تو اس کو عملی طور پر اپنی زندگیوں میں لایا جاتا، تبھی ان کے اندر انقلاب آیا. لیکن آج ہماری صورتحال یہ ہے کہ ہم قرآن پڑھتے ہیں سنتے ہیں صرف برکت اور نیکیاں حاصل کرنے کے، صرف ثواب حاصل کرنے کے لیے یا ثواب دوسروں کو پہنچانے کے لیے. کتنے لوگ ہیں جو صرف ایک ہی سوال کرتے ہیں، مستحب ہم قرآن پڑھ لیے، بخشنا کیسا، بخشنا کیسا، یہی فکر لگی ہوئی ہے، بخشنا کیسا. ارے پڑھ لیا تو تھوڑی دیر اپنے ساتھ تو رکھ لیں، جو پڑھے تو وہ بھی بخشنے کا احساس کر رہے تھے. یہ اور بات ہے کہ بخشنے کے باوجود بھی ہماری نیکیوں میں کوئی کمی باقی نہیں ہوتی، ہم کو بھی پورا ثواب ملتا ہے اور جس کو بخشا جا رہا ہے اس کو بھی ثواب ملتا ہے. لیکن قرآن صرف بخشنے بخشانے کے لیے نہیں، یہ عملی کتاب ہے، یہ ہم سے مطالبہ کرتی ہے. آج میں نے کرام چل چوٹی پوٹی باتیں جو ذہن میں آئی آپ کے سامنے عرض کر دی گئی ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ میرا وقت ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ شاید سننے سے زیادہ ہم سب کو عمل کرنے کی ہدایت فرمائے، ہماری نمازوں کو، روزوں کو، تلاوت قرآن کو، قیام لیل کو، ہماری دعاؤں کو اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے قبول فرمائے. اور اس رمضان کے دوسرے عرصے میں اور پھر اس کے بعد تیسرے عرصے میں اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنگل کی آگ سے خلاصی عطا فرمائے، اور ہم میں سے جو لوگ گزر چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کی بھی مقصد مقصد فرمائے، ان کے گناہوں میں ان کے خطاؤں کو معاف فرمائے، ان کو درگزر فرمائے. بالکل ہمارے والدین کسی کے والدین اگر دنیا میں نہیں رہے ہیں تو ہمارا یہ حق ہے کہ ہمیشہ ہم ان کی دعا کرتے ہیں کہ اللہ جس طرح سے بچپن میں ان میں